سلام کی بات کر لی کہ بڑا پیارا یہ نتیجہ نکلی وہ بھی اتنی کافی نماز دیا رکعت کی تکمیل واسطے بیٹھا میں سدا ہوا لے گیا حدیث سے تھوڑا یہ بھی کام کرو تو معصوم ہمارے نہ ہر وہ کام بدلے گا جس عمل اور عبادت آخیا جا سکتا کبلا جڑا نیکی کے زمرے چاہ رہا ہے وہ ہے وطن ولایت یعنی ہے روح ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀ
شہر
سید زندہ آل نبیل صاحب ماما صاحب باہر سوال کی تاکی لزمن نہیں ہمیں لکھے بنتاکی بڑھنا کی چھتری انہاں کے این بنتاکی مارے اچھر دیئے چھتے میں نے ہر نیتی کی میں نے تیری وجہ انہاں کے این بنتاکی اچھتی شہر مسلمانہ میں نو ہی ساجہ ہے
جو حکم نامی لے جی صدر عالی علی کریمی دا بات دیا ادھا میں نے سو سکتا ہے میرے باقی اور انتباہ کا جب میں نے دیتا رہا قبلہ لے حوالے نمبر کر کے سلام کر کے میں دور جاؤں دمیش شہر کی جام میں مسجد دا موازن بغیر کچھ پتہ لگے گا مجلس اس کے یقین سے بچے دمیش شام کا دار حکومت جام میں مسجد دا موازن مغرب کی اذان شروع بھی اکر گائی یدان سولہ سو میل کی تھکی دا پہلا قدم بڑا آیا Yeah.
سر سنگیت تو کوئی شہر منگ رہے ہیں
Aliyah.